बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के मौजूदा हालात को देखकर बहुत ही दुख और अफसोस होता है कि जिस तरह के हालात पैदा कर दिए गए हैं, काश कि ऐसा ना होता। पाकिस्तान में एक आइन मौजूद है, एक आइन के मुताबिक जो कुछ होता तो वो कितना अच्छा होता कि सिस्टम बेहतरीन तरीके से चलता रहता। 90 दिन में आइन में लिखा हुआ है कि इलेक्शन कराया, अगर इलेक्शन करा दिए जाते तो ये सब सूरत हाल आज इस मुल्क में ना पैदा होती जो आज बन गई है। पाकिस्तान को आज़ाद हुए 75 साल हो गए हैं और पाकिस्तान आज जिस मकाम पे खड़ा है, हर वक्त ही हम ये सुनते रहे हैं कि पाकिस्तान एक नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा है, नाजुक सूरत हाल से गुजरा है। पाकिस्तान आज एक नाजुक सूरत हाल से नहीं गुजरा, बल्कि नाजुक से नाजुक तरीन और बदतरीन सूरत हाल से गुजरा है। और जिसके ज़िम्मेदार ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत बैठी हुई, इम्पोर्टेड हुकूमत को मुसल्लत करने वाले, अवाम की अमंगू ख्वाहिशों का कत्ल करने वाले, ये सब इस सूरत हाल के ज़िम्मेदार हैं। अगर अवाम को आप अपना वोट का हक नहीं देते तो आप अवाम अपना गुस्सा जो वो वोट डाल के निकालती है। इलेक्शन का मतलब ही यही है कि यार जब इलेक्शन होते हैं, जब अवाम जो है, अवाम के जो गम और गुस्सा होता है वो बैलेट बॉक्स में अपना निकाल देती है। अगर जब अवाम को आप ये हक ना देंगे तो वो अवाम का गुस्सा जो है किसी और जगह पे जाके निकलेगा। जैसा कि अब ये सूरत हाल बनी हुई है पाकिस्तान में, जो फौजी तनसीबात पर हमला किया गया है, मैं इसकी ज़बरदस्त अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। ये ऐसा नहीं होना चाहिए था, लेकिन ये भी सोचना चाहिए कि इसके पीछे जो अवामल है उनको भी देखना चाहिए कि ये सबसे पहले तो इसकी एक शफाफ इंक्वायरी करानी चाहिए। जो हाई कोर्ट के जजेस मौजूद है, सुप्रीम कोर्ट के जजेस मौजूद है, उसकी इंक्वायरी करानी चाहिए कि एक इतना सिक्योर कैंट का, लाहौर कैंट का एरिया मैंने भी देखा हुआ है और लोगों ने भी देखा हुआ है, जहाँ पे एक चिड़ी पर नहीं मार सकती, तो वो उसमें उस जगह पे ये लोग दाखिल कैसे हो गए, इनको दाखिल किसने किया उस जगह पे। इसके सबसे पहले तो इसको ये इंक्वायरी बिठाई जाए और IG साहब से ये सबसे पहले IG और CCPO लाहौर से उनसे पूछा जाए कि ये लोग वहाँ पे चले कैसे गए हैं। और उसके बाद जो है वो आर्मी का कोर कमांडर का घर जो है वो इतना सिक्योर होता है, उसमें ये लोग कैसे दाखिल हो गए। आर्मी की अपनी जो है वो QRF फोर्स वो किधर थी, क्विक रिस्पांस फोर्स वो किधर थी, वो उसने तावन या नहीं किया, या ये नज़र आता है कि ये एक साजिश के तहत ये एक रचाया गया है। जैसे कि पाकिस्तान में का एक साफ़ी जो कह रहा था कि ये पाकिस्तान फ़ौज पे जो है वो 9/11 है, ये पाकिस्तान फ़ौज समझती है कि 9/11 है, लेकिन 9/11 की इनसाइड की स्टोरी को भी देखा जाए कि वो इनसाइड ही काम था। लेकिन पाकिस्तान में समझौता एक्सप्रेस पे जो कुछ हुआ, ताज होटल पे इंडिया में हुआ, ये सब इनसाइड की स्टोरी थी, ये इनसाइड की गेम्स थी। ये कहीं ऐसे लोग तो इसमें मुलव्वस नहीं है कि इसकी एक शफाफ इंक्वायरी कराई जाए। ये नहीं कि हर पाकिस्तानी को आप दहशतगर्द डिक्लेयर कर रहे हैं। पाकिस्तान की करोड़ों अवाम जो तहरीक इंसाफ के वोटर है, सपोर्टर हैं, उसको चाहने वाले हैं, लोगों की ख्वाहिशात को आप इस तरह से जो है मसल नहीं सकते। आप लोगों को उनका हक दें और इसकी साफ और शफाफ इंक्वायरी कराएं ताकि लोग जो चाहते हैं उनको उनका हक दे। ये आप लोग कौन होती है, मैं कौन होता हूँ, दूसरा कौन होता है। पाकिस्तान में एक आइन लिखा हुआ है, एक किताब मौजूद है, आइन के मुताबिक आप चलें, आइन आपके लिए एक रास्ता देता है आपको। तो ये ऐसा कभी भी नहीं होना चाहिए। और पाकिस्तान के लोग ये मैं समझता हूँ कि एक जद्दोजहद है। पाकिस्तान के अवाम अपने हकूक़ की जद्दोजहद कर रहे हैं। पाकिस्तान के अवाम को अगर आज वो नहीं इस जद्दोजहद में शामिल नहीं हुए तो ये जो चंद ख़ानदान जो है पाकिस्तान पे हुकूमत कर रहे हैं और जो इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान पे हुकूमत कर रही है, जिसको चाहते हैं ले आते हैं, जिसको चाहते हैं गिरा देते हैं, जिसको चाहते हैं गद्दार करार दे देते हैं। अगर ये कोर कमांडर हाउस हमने पहले कभी नहीं सुना था, एतजाज़ अहसन ने भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसका जिक्र किया कि ये इससे पहले कभी जिन्ना हाउस हमने नहीं सुना था। जब से इस पे हमला हुआ है तो ये जिन्ना हाउस की बिल्डिंग की इतनी अहमियत हो गई है कि एक इंसानी जान से ज़्यादा उस बिल्डिंग की अहमियत हो गई है। अगर आप हदीसें उठा के देखें तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि काबा की हुर्मत जो है वो एक इंसानी जान से ज़्यादा नहीं है।
یہ اگر چاہیں تو میں آپ کو یہ حدیث میں وہ پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں کہ حدیث میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کعبہ کو دیکھ کر ارشاد فرمایا، ہے کعبہ تو کس قدر پاکیزہ ہے، تیری خوشبو کس قدر عمدہ ہے، اور تو کتنا زیادہ قابل احترام ہے، لیکن مومن کی عزت و احترام تجھ سے زیادہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تجھ کو قابل احترام بنایا، اور اس طرح مومن کے مال اور خون اور عزت کو بھی قابل احترام۔ تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایک انسانی جان کی کتنی قدر اور عزت ہے۔ اس پاکستان تحریک انصاف اس سے پہلے کتنے لانگ مارچ کیا، کتنے عمران خان کی جان پہ قاتلانہ حملہ ہوا، تو اس وقت یہ اس طرح کے واقعے نہیں ہوئے۔ جب اس کو اٹھا کے یہ بند کر دیا گیا 2 دن کے لیے، اس کو اندر رکھا گیا، تو اس کے پیچھے یہ سب کچھ ہو گیا۔ یہ ایک پلاننگ کے تحت کیا گیا، تحریک انصاف کو ختم کرنے کے لیے، کریش کرنے کے لیے اس پلاننگ کے تحت کیا گیا ہے۔ پاکستان کے عوام کو چاہیے کہ اگر وہ آج ان چند خاندانوں کے خلاف اگر نہ اٹھ کھڑے ہوئے جو جدی پشتی، وہ چاہتے ہیں کہ ہماری نسلوں کی، ہمارے بچوں کی حکومت ان لوگوں پہ مسلط ہمیشہ رہے۔ یہ بلاول، یہ مریم، یہ کیا ہے؟ یہ کیا بلاول کیا ہے؟ بے نظیر کا بچہ ہے۔ مریم کیا ہے؟ یہ نواز شریف کی بیٹی ہے۔ اس لیے یہ آپ لوگ مل کے، اسٹیبلشمنٹ مل کے جو ہم لوگوں پہ مسلط کرنا چاہتے ہو، کیا ہے؟ عمران خان ہے، اس نے دنیا میں اب پاکستان کا نام روشن کیا، اس کی اچیومنٹ ہے، اس نے جو کچھ کیا وہ اس نے اپنی ہمت پہ کیا، اس نے ثابت کیا، اس کی اچیومنٹ ہے، اس نے پاکستان کا نام دنیا بھر میں روشن کیا ہے۔ تو اگر پاکستان کی عوام ڈاکٹر قدیر کی قدر نہیں کر سکے، اگر اس جنا ہاؤس کو، جس کو کور کمانڈر ہے اس کو جنا ہاؤس کہتے ہیں، تو اس پہ حملہ ہو گیا، تو اتنا وویلا اور اتنا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی احتجاج میں پرامن احتجاج ہونی، اس طرح کی کوئی بات نہیں ہونی چاہیے تھی۔ لیکن فاطمہ جناح اگر جو قائد اعظم کی بہن تھی اس کو غدار قرار دے دیا گیا، تو یہ اس کی بہن کو غدار قرار دے دیا گیا۔ اور کراچی میں جو پاکستان قائد اعظم کی ریزیڈنسی ہے، اس کے حالات ہے جو آپ جا کے دیکھو تو اس کے کیا ہے، تو اس کی بہن کو غدار قرار دے دیا گیا۔ اتنا اس کو غدار قرار دینے والے کون تھے؟ آج ایک بلڈنگ کی وجہ سے پورے پاکستان میں وبال کے پتہ نہیں کتنے لوگوں کو، کتنے معصوم بچوں کو، عورتوں کو، جو عورتوں کے ساتھ کیا گیا ہے۔ کیا آپ لوگ چاہتے ہیں کہ عورتیں آپ کے اس مین سٹریم پولیٹکس میں نہ آئیں؟ پاکستان کی 50% عورتیں، پاکستان کی پاپولیشن کی 50% عورتیں ہیں۔ آپ ان لوگوں کو آنے دیں۔ آپ نے اپنے ملک کو ترقی کی راہ پہ گامزن کرنا ہے، تو آپ عورتوں کو اس سسٹم میں داخل ہونے دیں، ان کو سسٹم میں آنے دیں۔ آپ یہ جو آپ نے دہشت پھیلائی ہے، لوگوں کو خوف اور ہراس پھیلایا ہوا ہے، اس میں کیا یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اگر خوف اور ہراس پھیلانے سے کیا یہ جدوجہد لوگوں میں ختم ہو جائے گی؟ اگر یہ ختم ہوتی اور نہیں ہوتی تو کشمیر میں، مقبوضہ کشمیر میں ختم ہو جاتی، فلسطین میں ختم ہو جاتی، دنیا کی اور کئی مثالیں ہیں۔ یہ جدوجہد یہ ختم اس طرح اس کو نہیں دبائے، آپ جتنا اس کو دبائیں گے یہ اتنا ہی اوپر اٹھے گی۔ تو سمجھداری سے کام لیں اور ہر کسی کو لیول پلے فیلڈ پہ کھیلنے دیں، تاکہ عوام فیصلہ کریں کہ ان پہ کون حکمرانی کرے گا، ان پہ کون حکومت کرے گا۔ عوام کو ان کا حق دیں۔ عوام کو جس وقت تک آپ حق نہیں دیتے تو یہ آپ کے ملک کے مسائل حل نہیں ہو سکتے۔ پاکستان کی عدالتوں کو بھی چاہیے کہ وہ ان میں انٹرفیئر کرے۔ یہ کیا ہے، ایک دن وہ ایک آدمی ادھر ضمانت کراتا ہے، وہ جو ہی عدالت سے باہر نکلا اس کو دوبارہ پکڑ کے جو جیل میں ڈال دیا۔ یہ کیا، یہ جنگل کا قانون ہے؟ پاکستان میں ایسا لگتا ہے کہ نہ کوئی قانون ہے، نہ کوئی آئین ہے، بس جو کچھ بھی ہے یہ اسٹیبلشمنٹ ہے اور یہ چند خاندان ہے۔ یہ اسٹیبلشمنٹ بھی ان خاندانوں کو بچانا چاہتی ہے، اور پاکستان ایسا لگتا ہے کہ پاکستان بنا ہی ان لوگوں کے لیے، جب وہاں پہ نہ غریب عوام کی اور مڈل کلاس عوام کی تو کوئی جگہ ہی نہیں ہے۔ آج یہ جو حالات دیکھ رہے ہیں ہم، ان کی تو ایسی کوئی جگہ ہی نہیں ہے۔ ایک شخص آپ کے حقوق کے لیے کھڑا ہے، آپ کے لیے وہ جدوجہد کر رہا ہے، اس کی زندگی 71 ایئر اس کی عمر ہو گئی ہے۔ اگر آج آپ لوگوں نے اس کا ساتھ نہ دیا تو آئندہ اپنی آنے والی نسلوں کے لیے آپ اپنی بربادی کا سامان بنا رہے ہیں۔ آپ اس کا ساتھ دیں، پرامن طریقے کے ساتھ دیں، ووٹ کے حق استعمال کریں، ووٹ سے لوگوں کو لے کے آئیں، ووٹ سے اس کو لے کے آئیں، اس کا ساتھ دیں، اس کے ساتھ کھڑے ہوں۔ اگر آپ آج اس جدوجہد میں عمران خان کے ساتھ شامل نہ ہوئے تو آپ کی آئندہ آنے والی نسلیں بھی آپ کو بد دعائیں دے گی۔ یہ جو غلامی کی زنجیریں ہیں آپ نے اپنے بچوں کے لیے، اپنے
اپنی نسلوں کے لیے اگر آپ نے منتخب کرنی ہے تو یہ آپ پہ منحصر ہے. آج اگر آپ اس حق کی جد و جہد میں شامل ہوں گے تو آپ کی آئندہ آنے والی نسلیں بھی آزادی کا سانس لیں گی. پاکستان زندہ باد. پاک فوج پائندہ باد.